अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मैं हूं कैसर अब्बास खान बलोच और मैं अपने नए व्लॉग के साथ हाजिर हूं। नादरीन, आज एक बार फिर हुकूमत पाकिस्तान और तरीक़ लबैक पाकिस्तान के दरमियान एक और मुआहदा तय पा गया है और बकौल मौलाना मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब इस मुआहदे को आवाम से और मीडिया से कुछ अरसा के लिए पोशीदा रखा जाएगा। और मैं आपको नादरीन आज ये भी बताऊंगा कि इस मुआहदे को पोशीदा रखने की क्या वजह है। क्या हुकूमत पाकिस्तान ने कहा था कि इस मुआहदे को पोशीदा रखा जाए या तरीक़ लबैक पाकिस्तान ने कहा कि इस मुआहदे को पोशीदा रखा जाए। और मैं आपको ये भी बताऊंगा कि मौलाना मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब से किस फरीक ने रिक्वेस्ट की कि वो आए और हुकूमत और तरीक़ लबैक पाकिस्तान के दरमियान मीडिएटर का किरदार या सालिस का किरदार अदा करे। और नादरीन मैं आपको ये भी बताऊंगा कि इस मुआहदे से किस फरीक ने कितना गेन किया है और किस फरीक ने कितना लॉस किया है। नादरीन इससे पहले मैं आपको बताता चलूं कि कल यानी कि 30 अक्टूबर को हुकूमत पाकिस्तान के कुछ लोगों ने मौलाना मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब से रिक्वेस्ट की थी कि वो इस्लामाबाद आएँ और हुकूमत और TLP के दरमियान मीडिएटर या सालिस का किरदार अदा करें। तो मौलाना मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने साहिबजादा सुल्तान अहमद अली साहब को साथ लिया और दीगर कुछ अहले सुन्नत के जो उलमा हैं उनको साथ लिया और बनी गाला गए और वज़ीर आज़म पाकिस्तान से बनी गाला में मुलाकात की। नाज़रीन इस मुलाकात में मौलाना ताहिर अशरफी साहब और जो फेडरल मिनिस्टर हैं इंफॉर्मेशन के फवाद चौधरी साहब वो भी आकर बैठ गए। तो साहिबजादा सुल्तान अहमद अली साहब और मौलाना मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब की तरफ से ये इतराज़ किया गया वज़ीर आज़म साहब को कि अगर ये दो लोग इस मुलाकात में मौजूद होंगे तो हम आपसे बातचीत नहीं करेंगे। तो मजबूरन वज़ीर आज़म साहब को मौलाना ताहिर अशरफी साहब और फवाद चौधरी साहब को उस मीटिंग से बाहर निकलवाना पड़ा। तो नाज़रीन उसके बाद वज़ीर आज़म और उलमा के दरमियान बाकायदा मुज़ाकरात हुए। तो उलमा ने वज़ीर आज़म साहब से कहा कि वो सब्र से काम लें और मुज़ाकरात का रास्ता अपनाएं और ताकत के इस्तेमाल से गुरेज करें। तो वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने कहा कि मैंने इसलिए तो आप लोगों को यहाँ बुलवाया है कि कोई दरमियानी रास्ता निकालें और हमारे और TLP के दरमियान मुज़ाकरात करवाएं। तो साहिबजादा सुल्तान अहमद अली साहब की तरफ से एक तजवीज़ दी गई कि वो यानी कि इमरान खान एक कोई कमेटी तश्कील दे दे और उस कमेटी के साथ हम भी TLP के मजलिस शूरा के जो अरकान हैं उनसे मिलते हैं और क़यादत से मिलते हैं और उम्मीद है कोई हल निकल जाएगा। तो वज़ीर आज़म साहब ने कहा कि मैं कमेटी बना देता हूँ। तो यहाँ पर मौलाना मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने कहा कि कमेटी में ऐसे यानी कि फवाद चौधरी साहब और मौलाना ताहिर अशरफी जैसे लोग यानी कि शेख रशीद साहब और ये नहीं होने चाहिए। तो वज़ीर आज़म साहब ने कहा कि ठीक है, मैं इन लोगों का कमेटी का रुकन नहीं बनाता। तो वज़ीर आज़म साहब ने शाह महमूद कुरैशी साहब और स्पीकर असद कैसर साहब और स्टेट मिनिस्टर जो हैं MNA भी हैं मोहम्मद अली साहब, इनकी क़यादत में 3 रुकनी कमेटी तश्कील दी। तो ये 3 रुकनी कमेटी और जो उलमा थे वो साथ गए TLP के जो मजलिस शूरा के अरकान हैं या क़यादत है उनके पास गए और ये मुज़ाकरात का आगाज़ हुआ। और फिर ये सारे दिन कल और जो रात गुजरी है और आज का दिन ये मुज़ाकरात होते रहे और बिलाखिर ये दोनों फरीक़ैन जो थे ये एक मुआहदे पर पहुँचे हैं और एक मुआहदा तय पा गया है जिस मुआहदे को कुछ अरसा के लिए मुख्फी रखा जाएगा। नाज़रीन हुकूमत पाकिस्तान भी ये चाहती थी कि इस मुआहदे को कुछ अरसा के लिए मुख्फी रखा जाए और तरीक़ लबैक पाकिस्तान भी चाहती थी कि इस मुआहदे को कुछ मुख्फी रखा जाए, क्योंकि दोनों फरीक़ैन की तरफ से लचक का मुज़ाहरा किया गया है और कुछ मुतालबात से TLP ने रिसिस्ट नहीं किया और कुछ बातें जो ऐसी थी वो हुकूमत पाकिस्तान ने मान ली हैं। तो नाज़रीन आज फिर मौलाना मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब और मौलाना शाह महमूद कुरैशी साहब आए और उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में स्पीकर असद कैसर साहब भी मौजूद थे और TLP के 2 रुकन भी जो मजलिस शूरा के रुकन हैं वो भी मौजूद थे। आल दो शाह महमूद कुरैशी ने बड़ी चालाकी की और खुद भी बात कर ली और मौलाना मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने भी बात कर ली। जब
حق تو بنتا تھا کہ دوسرے فریق کے لوگوں کو بھی بات کرنے دی جاتی، لیکن پہلے مفتی منیب الرحمان صاحب نے بات کی، پھر شاہ محمود قریشی صاحب نے بات کی۔ تو جب ان کی باری تھی اس سے پہلے شاہ محمود قریشی اٹھے اور انہوں نے کہا کہ ہم یہ پریس کانفرنس برخاست کرتے ہیں اور یہیں پر مکمل کرتے ہیں، کوئی سوال جواب نہیں لیں گے۔ تو لوگ اٹھ کر چلے گئے۔ تو اس طرح جو ٹی ایل پی کے رکن وہاں پر بیٹھے تھے پریس کانفرنس میں، اگر ان کو آپ نے بولنے کا موقع نہیں دینا تھا تو ان کو ساتھ کیوں بیٹھایا تھا، یہ بھی ایک سوال ہے۔ تو شاہ محمود قریشی صاحب نے آج بڑی چالاکی کیا اور ٹی ایل پی کے لوگوں کو بولنے تک نہیں دیا اور جو پریس کانفرنس تھی اس کو برخاست کر دیا۔ ناظرین، اب سے تھوڑی دیر بعد جو ٹی ایل پی کے لوگ ہیں جو شورا کے ممبر تھے وہ وزیر آباد روانہ ہو چکے ہیں اور وہ جا کر دھرنا میں عوام سے خطاب کریں گے اور وہ ان کے پاس معاہدے کی کاپی بھی ہے اور وہ لوگوں کو اعتماد میں لیں گے اور دھرنے کو باقاعدہ طور پر ختم کریں گے اور آج دھرنے کا اختتام ہو جائے گا۔ ناظرین، جو حکومت پاکستان ہے، کہا جا رہا ہے کہ اس نے بہت بچہ کا مظاہرہ کیا ہے اور جو ٹی ایل پی کی قیادت یا کارکنوں یا جو تھی پابندی لگانا اس جماعت پر، ان جو حکومت کی طرف سے اقدامات تھے ان سے وہ نہیں کرے گی اور ٹی ایل پی جو ہے وہ ایک سیاسی بطور مذہبی سیاسی جماعت کام پاکستان میں کرتی رہے گی اور حکومت اس پر پابندی کی طرف نہیں جائے گی اور ایسا کوئی نوٹیفیکیشن یا سپریم کورٹ میں کوئی ریفرنس دائر نہیں کرے گی۔ اور جو ٹی ایل پی کی عادت ہے اس کو بھی کہا گیا کہ وہ کم از کم جو سفیر والی بات ہے اس سے پیچھے ہٹے اور الیکشن میں جائے اور الیکشن کنٹیسٹ کرے اور پاکستان میں اپنی سیاسی سرگرمیاں جاری رکھیں اور اگر وہ جیت جاتے ہیں تو وہ پاکستان میں جب وہ حکومت میں آئے تو وہ اپنے فیصلے کرنے میں آزاد ہوں گے۔ تو ناظرین، جو تحریک لبیک پاکستان ہے اس پر بھی اپنے کارکنوں کا بڑا دباؤ تھا کہ وہ کم از کم سفیر کے معاملے میں کوئی کمپرومائز نہ کریں۔ تو قیادت بھی مجبور ہوئی اور جو باقی ٹی ایل پی کی قیادت سے باہر کے جو اہل سنت بریلوی مکتب فکر کے لوگ تھے، علماء تھے، وہ بھی آئے۔ انہوں نے میڈیٹر کا کردار ادا کیا اور کہا کہ فی الوقت آپ اس جو سفیر والا معاملہ ہے بے دخلی کا، اس سے آپ اس کو زیر التوا رکھیں اور کسی مناسب وقت کا انتظار کریں اور آپ اپنی سیاسی سرگرمیاں اور مذہبی سرگرمیاں جاری رکھیں اور یہ جو تشدد والی سیاست ہے یا دھرنوں والی سیاست ہے یا روڈ بلاک کرنے والی سیاست ہے اس پر نظر ثانی کریں۔ تو ناظرین، اب ٹی ایل پی کی قیادت کا امتحان ہے کہ وہ اپنے کارکنوں کو جو عشق رسول میں کے جذبے میں سرشار ہیں ان کو کیسے اس بات پر قائل کرتی ہے اور کیسے بغیر کچھ کین کیے، یعنی کہ سفیر والا ایک بات پر منوائے بغیر وہ کیسے ان لوگوں کو واپس گھروں پر بھیجتی ہے۔ ناظرین، یہاں پر ٹی ایل پی کی قیادت کی جو مجلس شورا کے اراکین تھے ان کی طرف سے چھوٹی موٹی کمزوری دیکھی گئی ہے۔ ناظرین، یہ قیادت کا کام ہوتا ہے کہ وہ لوگوں کو لیڈ کرے۔ ناظرین، اس وقت جو ٹی ایل پی کی قیادت ہے وہ سعودی صاحب تو جیل میں تھے، باقی جو پیچھے مجلس شورا کے اراکین تھے ان کی جو اہلیت تھی قیادت کے حوالے سے وہ کمزور تھی، تو اس وجہ سے وہ اس آپ نے جو معاہدہ ہے یہ معاہدہ کرنے پر مجبور ہوئے اور اس وقت وہ جو معاہدہ ہے وہ ہو چکا ہے۔ اور ناظرین، اس معاہدے میں کیا کیا شقیں شامل کی گئی ہیں یہ تو آنے والا وقت بتائے گا۔ اگر یہ معاہدہ ٹی ایل پی کی قیادت کی طرف سے کچھ کمزوریاں اس معاہدے میں کی گئی ہیں تو یہ آنے والا وقت جو ہے حکومت اس معاہدے کو لیک بھی کر سکتی ہے اور ٹی ایل پی کے کارکن جو ہیں وہ دل برداشتہ بھی ہوں گے اس معاہدے پر۔ تو ناظرین، تاہم جو ٹی ایل پی کے کارکن تھے ان کے جذبے کو سلام ہے، وہ باہر بھی نکلے، انہوں نے ایک لمبا عرصہ دھرنا بھی دیا، گولیاں بھی کھائیں اور آنسو گیس بھی اور پیاس بھی برداشت کی اور دن رات کھلے آسمان کے نیچے وہ رہے اور انہوں نے ثابت قدمی دکھائی۔ تاہم اب حکومت اور ٹی ایل پی کی قیادت کے درمیان جو معاہدہ ہوا ہے وہ تو وقت بتائے گا کہ اس معاہدے میں کیا کیا شقیں ہیں اور کیا ٹی ایل پی ایک بار پھر تو فریب میں نہیں آئی، کیا ٹی ایل پی
کی قیادت کو ایک بار پھر حکومت دھوکہ تو نہیں دے گی کہ وہ ہر بار کہتی ہے کہ یہ جو معاہدہ ہم نے کیا تھا وزیر اعظم صاحب کو پتہ بھی نہیں تھا۔ آج ایک دلچسپ بات جو مولانا مفتی منیب الرحمان صاحب نے دوران پریس کانفرنس کی، اور اس نے قرآن کی آیت مبارکہ تلاوت فرمائی اور اس کا ترجمہ بتایا کہ اے لوگوں، جب کسی سے عہد کرو تو وہ عہد پورا کرو، بے شک قیامت والے دن اور عہد شکنی کے بارے میں اللہ سوال کرے گا۔ تو صاف بہن جامع قریشی جو حکومت کو ریپرزینٹ کر رہے تھے، اس کا اس وقت چہرہ دکھنے والا تھا کہ کیونکہ آلریڈی حکومت ایک معاہدہ کر چکی تھی اور اس معاہدہ سے منحرف ہوئی ہے، تو ٹی ایل پی کی قیادت بھی جب ایک معاہدہ سے وہ منحرف ہوئے تو پھر دوسرا معاہدہ ان لوگوں سے کیوں کیا ہے؟ تو یہ کارکن ہیں آپ کی قیادت سے سوال کریں گے، دیکھتے ہیں کہ آنے والے وقت میں یہ معاہدہ منظر عام پر آتا بھی ہے یا پھر سیکریٹ ہی رہے گا۔ وسلام۔